बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, सुबह खैर। आप देख रहे हैं एक्सप्रेसो, मैं हूँ हिना आदिल। उम्मीद है आप खैर खैरियत से होंगे। आज के दिन का आगाज़ आपने कर लिया होगा। आज का दिन, आज की तारीख हम कभी नहीं भूल सकते, क्योंकि इस दिन के हवाले से जो सफाकियत हुई, जो बेरहमी हुई, जो बेहुरमती हुई, इस वाक़े की आज याद ताज़ा करती है। 11 साल कबल फूलों के शहर पेशावर में पेश आया ये वाक़या, जहाँ कई नन्ही कलियों को खिलने से पहले ही मसल दिया गया। वो स्कूल जहाँ तालीम को परवान चढ़ना था, वहाँ खून की नदियाँ बहा दी गईं और 132 तलबा समेत 149 अफराद को शहीद कर दिया गया। इस दिलखराश वाक़े ने पूरी कौम को झंझोड़ कर रख दिया था, वहीं पूरी कौम को मुत्तहिद भी कर दिया था। इस सानहे का हर शहीद और गाजी पाकिस्तान का फ़ख्र है, और जब भी 16 दिसंबर का हम दिन याद करते हैं, उन वालिदैन को खराज तहसीन पेश करते हैं जिन्होंने अपने नगीने, जिन्होंने अपने फूल इस दिलखराश वाक़े में खो दिए थे। जिन कल फूलों ने खिलना था, पाकिस्तान का मुस्तकबिल बनना था, उनको खिलने से पहले ही मसल दिया गया। तो उन तमाम वालिदैन का दुख आज भी ताज़ा है और पूरी कौम उस दुख में उनके साथ है, और जिस तरीके से हम उस वक्त मुत्तहिद थे, आगे भी इसी तरीके से मुत्तहिद रहना है। अल्लाह ताला तमाम शहदा के वालिदैन को, उनके घर वालों को सब्र जमील अता करें। आगे बढ़ते हैं और कुछ बात कर लेते हैं। हुकूमत की जानिब से आइंदा 15 रोज़ के लिए पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों का ऐलान कर दिया गया है, और वफाकी वजारत तवानाई की जानिब से जारी नोटिफिकेशन के अकॉर्डिंग डीजल की कीमत में 14 रुपये फ़ी लीटर कमी कर दी गई है। 14 रुपये फ़ी लीटर कमी के जो फ़ी लीटर डीजल है उसकी नई कीमत 265 रुपये 65 पैसे मुकर्रर की गई है, और नोटिफिकेशन के मुताबिक पेट्रोल की कीमत 263 रुपये 45 पैसे फ़ी लीटर बरकरार रखी गई है। बहुत सारी क़यासराइयाँ की जा रही थी कि शायद कीमतों बहुत ज़्यादा इजाफा कर दिया जाएगा और जो पेट्रोल की कीमतें हैं उसमें इजाफा होगा, लेकिन ऐसा नहीं हुआ, कीमतें बरकरार रखी गई हैं। और जनाब, सुबह के औक़ात में कराची के मुख्तलिफ़ इलाकों में 5.2 शिद्दत का ज़लज़ला पेश आया। शाह फैसल कॉलोनी, PECHS और लियाकताबाद में झटके महसूस किए गए, और ज़लज़ला पैमा मरकज़ के मुताबिक शिद्दत जो थी इस ज़लज़ले की वो 5.2 रिकॉर्ड की गई है। ज़लज़ले का मरकज़ बलूचिस्तान का इलाका सोमियानी का इलाका था और गहराई 12 किलोमीटर रिकॉर्ड की गई है। ईदी हुक्काम के मुताबिक लियारी नयाबाद लियाकत कॉलोनी के करीब रिहायशी इमारत में दरारें पड़ गई हैं। रिहायशी इमारत बाबा आर्केड के मकीन घरों से बाहर निकल आए और काफ़ी खौफ का मंजर था। लोग कलमा तैयबा का विर्द करते हुए अपने घरों से बाहर निकल आए, और जो ज़लज़ले की शिद्दत है वो भी ज़्यादा ही है। 5.2 शिद्दत का ज़लज़ला बहुत ज़्यादा होता है। अल्लाह ताला हम सबको अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे। आगे बढ़ते हैं और कुछ बात कर लेते हैं सिडनी में होने वाले फायरिंग के वाक़े की, जिस पर दुनिया भर में बातें हो रही हैं। और सिडनी के बोंडाई बीच पर हमले में 15 अफराद मारे गए, 40 से ज़ायद ज़ख्मी हैं, और पुलिस के मुताबिक ये जो वाक़या है दहशतगर्दी का है। हमला मनसूबाबंदी के तहत किया गया, जिसका जो हदफ था वो यहूदी कम्युनिटी और हनुका की जो तकरीब थी उसको मकसद था निशाना बनाना। न्यू साउथ वेल्स पुलिस के मुताबिक हमलावर बाप बेटा निकले, और 50 साला बाप साजिद अकरम मौके पर हलाक हो गया। उसका 24 साला बेटा नवीद अकरम शदीद ज़ख्मी हालत में अस्पताल में ज़ेरे इलाज है, और दोनों ने ये कार्रवाई अकेले ही की, और बताया यही जा रहा है कि किसी नेटवर्क के शवाहिद नहीं मिले हैं। पुलिस के मुताबिक हमलावर के पास 1 दहाई से असलहा रखने का लाइसेंस था, वो गन क्लब का रुकन भी था, और उससे 6 हथियार भी बरामद हुए जिनके इस्तेमाल से मुतालिक तहकीकात अभी भी की जा रही हैं। जाए वक़ुआ के करीब से देसी साख्त का धमाका खेज मवाद भी मिला है, जिसे नकारा बना दिया गया बाद में। और हमले में ज़ख्मी होने वालों में 2 पुलिस एहलकार भी शामिल हैं जिनकी हालत तशवीशनाक है। मुतासरीन की उम्रें 10 से 87 बरस के दरमियान है। तहकीकात के दौरान नवीद अकरम के साथ काम करने वाले शख्स ने यह बताया कि हमलावर साजिद अकरम भारतीय शहरी था। इस पर भी बहुत ज़्यादा प्रोपेगेंडा किया गया भारत की जानिब से, और बारहा यही कहा गया कि नवीद अकरम का ताल्लुक पाकिस्तान से है, लेकिन बाद में हसीमत उठाना पड़ी कि भारतीय शहरी ही निकला। साजिद अकरम और नवीद अकरम दोनों ऑस्ट्रेलियाई वजारत दाखिला के मुताबिक साजिद अकरम 1998 में स्टूडेंट वीज़े पर ऑस्ट्रेलिया आया। 2001 में शादी के बाद उसका वीज़ा पार्टनर वीज़ा में तब्दील हो गया, और उसका बेटा नवीद अकरम ऑस्ट्रेलिया में ही पैदा हुआ। उस पर ऑस्ट्रेलिया का दहशतगर्दों से मुतालिक पूछगछ के लिए भारत से राब्ता, और भारतीय मीडिया का ये दावा है कि ये बात वाज़ेह करती है कि सिडनी हमले में मुलविस दहशतगर्दों का ताल्लुक भारत से ही है। उधर सिडनी में
मुसलमान शहरी ने जुर्रत और बहादुरी की नई मिसाल कायम कर दी है। बोंडाया बीच पर फायरिंग के दौरान निहत्ते 43 साला अहमदुल अहमद ने अपनी जान पर खेलकर हमलावर को काबू कर लिया और बंदूक छीन ली। ये दलेराना इकदाम अहमदुल अहमद को दुनिया भर में हीरो बना गया है और अहमदुल अहमद के इलाज के लिए ऑनलाइन फंड रेजिंग की गई। जो फंड रेजिंग मुहिम थी उसमें चंद ही घंटों के अंदर लाखों डॉलर्स जमा कर लिए गए। खबर एजेंसी के मुताबिक अहमदुल अहमद के लिए 5 लाख डॉलर्स जमा किए जा चुके हैं अब तक और अमरीकी अरबपति बिल एक्मन ने भी $1 लाख इनाम देने का ऐलान किया है। इसी सारी सूरत हाल पर हम बात करेंगे। हमें ज्वाइन कर चुके हैं ब्रिगेडियर रिटायर्ड वक़ार हसन खान साहब, दिफाई तज्ज़ियाकार हैं। अस्सलाम वालेकुम ब्रिगेडियर साहब, बहुत शुक्रिया आपका वक्त का। कैसे हैं आप? जी वालेकुम अस्सलाम। ब्रिगेडियर साहब, सबसे पहले सानिया IPS का जिक्र करते हैं। 11 बरस बीत गए लेकिन जख्म आज भी ताज़ा है, क्या कहेंगे? जी बिल्कुल, आई थिंक 16 दिसंबर जब भी पाकिस्तान की तारीख में देखा जाएगा जी, इसमें जो टेररिज्म था अफगानिस्तान सॉइल से, उसमें जो तहरीक तालिबान पाकिस्तान जो बेसिकली फितना ख्वारिज है, इनके दहशतगर्दों ने हमला किया और कई मासूम जाने, कुछ टीचर्स हैं हमारे बड़े से बहादुर टीचर्स, कुछ खवातीन ने फ्रंट लाइन से उनका मुकाबला किया और ये बेसिकली इंडिकेट करती है जहनीत जो कंटिन्यू किया है जिसने की भी बातचीत होती रहती है और उसकी प्रॉक्सीज में पाकिस्तान में काफी खून बहा है और फिर आई थिंक 16 दिसंबर के बाद एक डिटर्मिनेशन थी कौम की कि इसको हर सूरत लड़ा जाएगा और इसका जो है कभी भी एक्सपर्ट नहीं हुई। पाकिस्तान के आप कह लें कि एजुकेशन सिस्टम के ऊपर भी अटैक था या तालीम के ऊपर अटैक था, पर उसमें स्कूल के बच्चों को निशाना बनाया गया। ये लोग क्लेम तो करते हैं इस्लाम का, हालांकि इनका इससे कोई ताल्लुक नहीं है। जब आप मासूम बच्चों को, ख्वातीन को निशाना बनाते हैं तो वो बिल्कुल किसी तौर पर भी इस्लामिक नहीं है। अभी भी आई थिंक वो रजीम जो है उसी अब से आइडियोलॉजी पे कायम है और आजकल भारत से काफी सारे डॉलर आ रहे हैं, लेकिन पाकिस्तान की डिटर्मिनेशन है कि इंशाल्लाह इसकी जड़ से उखाड़ा जाएगा। आपने देखा है कि पिछले कई दिनों से काफी कामयाबियां भी हुई हैं और इस पे काबू पाने में मदद मिली है। बाकी इट इज एंटायरली अप टू तालिबान रजीम को कैसे बिहेव करते हैं। बिल्कुल। और ब्रिगेडियर साहब, दहशतगर्दी और दहशतगर्द जो है उसका कोई मज़हब नहीं होता, इस चीज़ को तो पाकिस्तान हमेशा से ही कहता है। और इसी तरह से जो सिडनी वाक़या हुआ है, जो ऑस्ट्रेलिया ने दहशतगर्दों से मुतालिक पूछगछ के लिए फिर भारत से अब राब्ता कर लिया है और सिडनी वाक़े को लेकर के भारत, अफगानिस्तान और इसराइली मीडिया पाकिस्तान के खिलाफ एक प्रोपेगेंडा शुरू कर चुके थे और बार बार यही प्रमोट कर रहे थे कि इन दहशतगर्दों का ताल्लुक पाकिस्तान से है और जो हमलावर है उनको पाकिस्तानी करार देकर बेबुनियाद किस्म का जो प्रोपेगेंडा था वो शुरू हो गया था। हालांकि हमलावर भारतीय ने याद है। इस पर आप क्या कहेंगे? अब जब हकीकत खुल गई है फिर से हजीमत उठाना पड़ रही है इन्हें। बिल्कुल ये इनका वतीरा रहा है और आई थिंक अगर झूठ का देखा जाए तो मैं हमेशा कहता हूँ कि इसके दो कुतुब मीनार है, एक दिल्ली में है और एक जो है वो तेल अवीव में है। और बाय एंड लार्ज आपने देखा है कि जो ज़ायनिस्ट लॉबी हो इजराइल की या जो फासिस्ट रजीम है मोदी की, इनका मॉडस ऑपरेंडी भी एक ही है। दे बिलीव इन बेसिकली डिसेप्शन और दूसरा झूठ का बहुत ज्यादा आई थिंक इस्तेमाल होता है। आपने देखा है नए में जब हुकूमत उठाना पड़ी किस तरीके से फोंडे तरीके से उन लोगों ने एक नेटवर्क बिल्डअप करने की कोशिश की और अभी जो इनकी एक प्रॉक्सी है वो है काबुल में बिकॉज वहां से भी काफी ज्यादा जो है एडवाइस आ रही थी। मैं हैरान हुआ था कि जो रजीम जो है टेररिज्म का जो पूरा टूल ऑफ पॉलिसी इस्तेमाल करती है वो टेररिज्म की बात कर रही है। अभी वाकई पे अगर आप आ जाए तो जैसे हुआ विद इन 1 आवर बात की, मेन स्ट्रीम मीडिया, सोशल मीडिया जो है वो इसको लेबल करने लगा कि जिसके नाम उसका से सम अकरम है। लेकिन बाद में फिर आई थिंक चीजें आहिस्ते आहिस्ते खुली। उसमें आई थिंक 2 बड़ी अहम चीजें हैं। एक तो ये है कि ये जो टेररिस्ट था जो यंगस्टर है, ही वाज बोर्न इन ऑस्ट्रेलिया, ही वाज एन ऑस्ट्रेलियन और वो उसी सिस्टम में पला बड़ा और सारी जिम्मेदारी ऑस्ट्रेलियन गवर्नमेंट की है। वालिद अगर उसका 1998 में गया तो इस चीज को भी तकरीबन 27 साल हो गए। यू गेट इंटीग्रेटेड इनटू द सिस्टम, वो गन का कोई मेंबर था तो बाकी सारी रिस्पॉन्सिबिलिटी इनकी है। इस तरीके से नहीं हो सकता कि डायस्पोरा में किसी भी मुल्क से वो जाए तो आप इस तरीके से उसको करें। लेकिन आहिस्ता आहिस्ता फिर चीजें खुली कि अगर इनका ओरिजिन भी भारत से है और इसमें आई थिंक अभी जो कॉन्टेक्ट किया है ऑस्ट्रेलियन गवर्नमेंट ने, पाकिस्तानी गवर्नमेंट साथ तो नहीं किया, तो इसका मतलब है कि इन्वेस्टिगेशन के लिए उनको वहां पे मदद चाहिए, कैसे रेडिकलाइजेशन हो रही है। लेकिन एक और चीज जो रिसर्च एनालिसिस कर रहा है वो जानबूझ के मुस्लिम डायस्पोरा को एंगेज करके एक दफा श्रीलंका में आपको याद अटैक कराया गया था और ये सुना साउथ इंडिया में इनके पूरे सेल्स खुले हुए जी डोवल साहब के। अफगानिस्तान आपके सामने है जिस तरीके से तालिबान को ये लोग सपोर्ट कर रहे हैं और टीटीपी को
اور یہ لوگ سیلیبریٹ کرتے ہیں جب بھی پاکستان میں ٹیررسٹ اٹیک ہوتا ہے. آج ان کو بہت یاد آ رہا تھا, ہمیں یاد ہے کہ جعفر ایکسپریس پہ اٹیک تو لائیو چل رہا تھا, وہاں سے ٹیلی کاسٹ بھی ہو رہا تھا. جو سب نیشنلسٹ گروپس ہیں, فتنہ الخوارج ہو, فتنہ ہندوستان, ان کو اپنے ٹی وی پہ بٹھا کے بات چیت کرتے ہیں. میں تو خود ایسے پروگرام میں بیٹھا ہوں جہاں پہ دوسری طرف سے ٹیررسٹ گروپ بیٹھے ہوتے ہیں. تو یہ ابھی آئی تھنک ایسے ایسے چیز کھلے گی. اور پہلے بھی ٹرانس نیشنل آپریشن دیکھا جائے سکھوں کی ٹارگیٹنگ ہے کینیڈا میں, امریکہ میں. میرے ساتھ انوالو تھا. ان کے ملٹری آفیسر قطر میں پکڑے گئے, سیبوٹاج کر رہے تھے ان کا جو سیکرٹس ہے. اور اسرائیل کے ساتھ بھی کولیبوریشن بھی ہو سکتا ہے. لارجر پکچر میں یہی پتا چلے کہ یہ را اور گساخ کا جوائنٹ آپریشن تھا, اور ایک فالس فلیگ کر کے دوبارہ اسلاموفوبیا کو انہوں نے بھڑکانے کی کوشش کی ہے. لیٹس کیپ آور فنگر کراس. لیکن میرے خیال میں شرم کی بات ہے کہ یہ کبھی بھی معافی بھی نہیں مانگیں گے کہ اتنا بڑا جھوٹ انہوں نے کڑا ہے. بالکل ایسا ہی ہے. اچھا, ہم ہمیشہ سے ہی بات کرتے آ رہے ہیں امن کی. پاکستان نے ہمیشہ یہی کہا ہے. پہلگام کا بھی جو فالس فلیگ آپریشن تھا اس میں بریگیڈیئر صاحب غیر جانبدارانہ تحقیقات کے حوالے سے ہم نے کہا تھا کہ وہ کروائی جائیں, لیکن بھارت ہی اس پر نہیں مانا کیونکہ انہیں پتا تھا کہ سچ کیا ہے, اور پوری دنیا میں انہیں ہزیمت اس وقت بھی اٹھانا پڑی. لیکن یہ جو بار بار جھوٹا پروپیگنڈا کیا جا رہا ہے کہ بار بار ہر ایک دہشت گردی کے واقعے میں پاکستان کا نام ساتھ جوڑ دیا جاتا ہے, جو پروپیگنڈا کیا جا رہا ہے بھارت کی جانب سے, افغانستان کی جانب سے, یہ بتائیں کہ اس طرح سے پاکستان کو ٹارگٹ جس طرح سے کیا جا رہا ہے, اس کا سدباب کیسے ممکن ہے؟ اس میں بیسیکلی تو اگر آئیڈیالوجی دیکھی جائے آر ایس ایس کی, اس میں تو بڑا کلیئر. دلی سے آپ کو کبھی ٹھنڈی ہوا نہیں آئے گی, وی شوڈ بی ریڈی فار دیٹ. اس میں ایڈم ڈیوڈسن کی بک ہے بیٹریل آف انڈیا, اگر پڑھ لی تو ممبئی اٹیکس پہ انٹیلیجنس کی انوالومنٹ کی خبر ہے, جو بھارت کی انٹیلیجنس ایجنسی ہے اڑی ہے. اس کے بعد آپ نے دیکھا بالا کوٹ, اس کے اندر لیفٹنٹ گورنر جو فوت ہو گئے تھے ستیہ پال ملک, اس نے بڑا کلیئرلی موڈیو کہا تھا کہ یہ کام مت کرو. تو یہ چیزیں ہیں. لیکن آئی تھنک جو میجورٹیرین رول ہے اس وقت آر ایس ایس کا, اس کی مدد سے دے آر ایبل ٹو جو بھکس ہیں جو میرے خیال ملینز میں ہیں, کروڑوں میں ہیں, سو دے آر سیٹسفائی وٹ ایور مودی صاحب ڈز. آر ایس ایس کرتے ہوئے آپ نے دیکھا ہے کہ نتیش کمار صاحب کی آئی ہے ویڈیو جو وزیر اعلیٰ ہے بہار کے, اس طریقے سے ایک مسلم خاتون ڈاکٹر ان سے اپوائنٹمنٹ ان کو دینی تھی انہوں نے, اور ان کی نقاب کو کھینچ کے نیچے اتارا. مطلب اتنی بے شرمی سے یہ لوگ دے ڈو اینی تھنگ. ماب لنچنگ ہو رہی ہے. ابھی ایک مسلمان بچہ اس کے انگلیاں کاٹ دی ہیں, دہی ڈائیڈ, اور اس کا کان کاٹ دیا. وہ بہار والا بھی واقعہ ابھی منظر عام پر آیا, آپ نے دیکھی ہوگی ویڈیو, جس طریقے سے ایک مسلم جو ڈاکٹر ہیں ان کا نقاب کھینچا گیا ہے سی ایم کی جانب سے. وہ بھی کتنا شرمناک اور افسوسناک ہے. اور اس کے بعد پھر جب گودی میڈیا ہمیشہ پروپیگنڈا کرتا ہے تو وہ پاکستان کے خلاف ہی کرتا ہے, وہ ہمارے خلاف ہی بات کرتے ہیں. لیکن جس طریقے سے انہیں اس وقت شکست ہوئی جب انہوں نے پاک بھارت جنگ میں لاہور میں پورٹ بنا دی تھی, اور اس کے ساتھ ساتھ پورے کراچی پر ان کا قبضہ ہو گیا تھا, اور پتہ نہیں کیا کیا انہوں نے کر لیا تھا یہاں پر, تو تب بے نقاب تو وہ اچھے خاصے ہوئے تھے, اور اپنی عوام میں انہیں خاصی ذلت اٹھانا پڑی تھی. لیکن آپ کو کیا لگتا ہے یہ باز کیوں نہیں آتے؟ آئی تھنک جب تک تو آر ایس ایس ہے, اور موسٹ پرابلی دے ول کنٹینیو, ان کی میجورٹیرین کنٹرول ہے. ایون براکسی پہ میڈیا 70% میڈیا گودی میڈیا خریدا ہوا ہے, اس کے لیے کارپوریٹ انڈیا نے جو ڈالی بالی چلا رہے ہیں. تو باقی یہ پاکستان میں آئی تھنک گڈ تھنگ از کہ لوگ بڑے کول ہیں, اور بائی اینڈ لارج آئی تھنک بڑی جلدی یہ جو ہے فیک نیوز کو بس بھی کیا جاتا ہے, اس کو بڑا مذاق اڑایا جاتا ہے. کبھی دھرندر مووی کا جو حشر کیا ہے پاکستانیوں نے, تو اس لحاظ سے ابھی یہ تو خیر فیکٹ پہ بیسڈ ہے کی ہے کہ بھارت نے بڑی جلدی جام لگانے شروع کیے, لیکن چیزیں ایسا ایسا باہر آ رہی ہیں. اور افسوس کی بات یہ کہ کچھ فیکشن ضرور ہیں ہمارے بھی ماشاء اللہ پولیٹیکل پارٹی جو جوائن کر لیتے ہیں, کوئی موقع ہاتھ سے نہیں جانے دیتے ارسپیکٹیو آف. اچھا بریگیڈیئر صاحب, یہ کتنا زیادہ خطرناک ہے جب اس طریقے سے کوئی مہم چلائی جاتی ہے سوشل میڈیا پر, خصوصی طور پر انڈیا کی جانب سے, افغانستان کی جانب سے, اور اس کے بعد پھر جب یہاں کے ہمارے اپنے ہی پاکستانی شہری, بھلے کسی بھی جماعت سے ان کا تعلق ہو, سب سے پہلے تو ہم سب پاکستانی ہیں, ان کا اس چیز کو پروموٹ کرنا, اس چیز کو شیئر کرنا, ریپوسٹ کرنا, یہ کتنا زیادہ ڈینجرس ہے, اور یہ کتنی زیادہ شرم والی بات ہے؟ یا تھنک یہ وہی فارمولا ہے. اگر آپ دیکھیں آپ کی لیڈرشپ اگر بھارتی میڈیا پہ جانا شروع ہو جائے, اور اس کا ایون مے کی جو لڑائی تھی اس میں آپ دیکھیں شروع میں کیا نیریٹو تھا. شروع میں اٹ واز ویری پرو انڈیا نیریٹو, تو پاکستان نے جب ان کے تعلق کرتے کیے دے ہیڈ ٹو ریپ اپ نیریٹو. ادروائز ابھی خواتین کی گئی ہیں انڈین میڈیا پہ. دوسرا, اب میں خود جاتا رہا ہوں ٹائم, دوسری پارٹی کے جو ہے لوگ پلیئرس ہوتے ہیں, دے فائٹ, مطلب مجھے بیسیکلی انڈین میڈیا اور پی ٹی آئی کے جو ریپس ہوتے ہیں سے لڑنا پڑتا ہے وہاں پہ کہ یار آپ کیا بات کر رہے ہو, اینڈ نیڈر فیل ویری ہیپی. تو اگر آپ اعلی کار بن جاتے ہیں صرف اپنے پولیٹیکل آئیڈیلز کے لیے دشمن کے, تو سوچنا چاہیے آئی تھنک عوام کو بھی, یوتھ کو بھی,
کہ یہ پھر پارٹی کس لائن پہ جا رہی ہے. اس طرح کے جو سوشل میڈیا ایکٹیوسٹ ہیں سو کالڈ باہر بیٹھے ہوئے ہیں, دے آر بینگ رن بائی بیسیکلی سوشل میڈیا باہر سے چلتا ہے, نارتھ امریکہ اور یو کے سے, اور پھر دین دے گیٹ اوے ود اٹ, جتنا مرضی جھوٹ بول لیں, صاف ظاہر ان کو ان کی پکڑ نہیں ہے. تو میرے خیال میں ابھی پاکستانی عوام میں ڈیفینیٹلی اویئرنیس ہے, پیٹریوٹس ہیں وہ بڑے اچھی طریقے سے ٹرسٹنگ بھی کرتے ہیں, لیکن اس میں یہ ضروری ہے کہ اس کی اویئرنیس کیمپین بھی کی جائے. باقی یہ لڑائی چلتی رہے گی, یہ بھارت کا جو جھوٹ ہے اس کا پردہ چاک کیا جاتا رہے گا. میر صاحب, یہ جو عالمی میڈیا اور سوشل میڈیا پلیٹ فارمز ہے اس وقت سب سے زیادہ کیا یہی ذمہ دار نہیں ہے؟ کیونکہ جس طریقے سے اسرائیل جو ہے وہ نسل کشی کر رہا ہے فلسطین میں, اور اسرائیل کو کوئی لگام نہیں ڈالی جاتی, ان کے جو حرکتیں ہیں ان کے اوپر سے پردہ نہیں اٹھایا جاتا, لیکن بار بار اس طرح کی چیزوں میں جھوٹی خبریں پھیلائی جاتی ہیں, خاص طور پر مسلمانوں کو ٹارگٹ کیا جاتا ہے, اور جو ان کی پرامن شناخت ہے, آپ کا نہیں خیال یہ ساری چیزیں اس کو نقصان پہنچا رہی ہیں؟ کسی حد تک جو میڈیا ہے اس پہ کنٹرول تو ہے, اسپیشلی زائنسٹ لابی کا ویسٹرن میڈیا پہ. ابھی آپ نے مثال دی ہے غزہ کی, جس کو ٹائم لوگ بھول جاتے ہیں. ابھی تک جو بامبنگ ہوئی ہے دیٹ از ایکویولنٹ ٹو 7 ہیروشیما اٹامک بام, یہ کیلکولیٹڈ ہے کلو ٹن میں اگر آپ کیلکولیٹ کریں تو مسمار کر دیا گیا, اس میں آئی تھنک مور دین 100,000 لوگ شہید ہیں, اور جو اندر بریڈ ہے ربل میں اس میں آلموسٹ 30 سے 40,000 لوگوں کی تلاشیں نہیں ملی ہے, بیکاز بلڈنگ پیچھے بریڈ ہے, بچے ہیں اس میں 15 سے 20,000, اور اس کو اٹراسٹی نہیں کہنا جاتا, اس کو کہتے ہیں رائٹ فار سیلف ڈیفینس ہے. اور یہاں پہ پھر ایک مسلم نے جان بچائی ہے, تو لیٹس سے اگر کسی مسلم نے ایول کیا ہے, اس کا نام مسلم تھا, میں تو نہیں بلیو کرتا جو بندہ پیدا وہاں پہ ہوا سسٹم پلا بڑا اور ٹیررزم کر رہی ہے ناٹ اے مسلم, لیکن جس احمد نے جان بچائی جو سیرین قومی تھا, وہاں پہ ریفیوجی تھا یا سیکٹر تھا, اس نے جا کے اپنی جان پہ کھیل کے تو اینڈ ہی از بینگ ریکگنائزڈ. تو ودن آئی تھنک اس شہر میں سے جو بھی کرنا چاہتے ایک ٹائر برآمد ہوا, اور اس میں جو اسلامک ورلڈ کا ایکچوئل تشخص ہے اسلام وہ سامنے آیا, اتنی جان کی پرواہ کیے بغیر. پرابلی ان کی پولیس اور ان کی اسپیشل فورسز وہ کام نہیں کر سکتی جو اس نے نہتے طریقے سے کیا. یہ ساری چیزیں اپریشیبل ہیں, لیکن آئی ایم شیور جو ہے اللہ تعالیٰ کی ذات بھی دیکھ رہی ہے کہ جھوٹ جو ہے اس کے پاؤں نہیں ہوتے. باقی میڈیا ہو, اسرائیلی میڈیا ہو, آئی تھنک ان کو ڈیفینیٹلی ایک بہت بڑی شکست دی ہوئی ہے. بالکل ہوئی ہے. بہت شکریہ. بریگیڈیئر ریٹائرڈ وقار حسن خان صاحب موجود تھے, اور جو بنڈائے بیچ پر ہوا اس کو ہم ڈسکس کر رہے تھے, کس طرح سے جھوٹا پروپیگنڈا کیا جا رہا تھا. ابھی ہم بریک پر جائیں گے, آپ کہیں مت جائیے گا. ویلکم بیک ٹو ایکسپریسو. آگے بڑھتے ہیں اور کچھ بات کرتے ہیں. آئی ایم ایف نے پاکستان کو 1.2 ارب ڈالر کی قسط دے دی ہے, اور آئی ایم ایف کی پاکستان کے لیے 11 نئی سخت شرائط بھی سامنے آ گئی ہیں, جو کہ آئی ایم ایف کی جانب سے عائد کر دی گئی ہیں, اور یوں 1.5 سال میں آئی ایم ایف شرائط کی مجموعی تعداد 64 تک پہنچ گئی ہے. ادھر ٹیکس ہدف کو لے کر ایف بی آر نے ہاتھ کھڑے کر دیے, اور وزیر اعظم کو بتایا ہے کہ نصف سال کے لیے 560 ارب روپے کا خسارہ متوقع ہے, جسے منی بجٹ کے امکانات مزید بڑھ گئے ہیں. دوسری جانب حکومت پیٹرولیم لیوی کے ریٹ میں مزید اضافے کی تیاریاں بھی کر رہی ہے, اور پیٹرولیم لیوی 85 روپے فی لیٹر تک بڑھانے کا منصوبہ بھی زیر غور ہے, جس سے 540 ارب روپے اکٹھے کرنے کا ہدف ہے. اور حکومت کا گیس سیکٹر کا 17 کھرب روپے گردشی قرضہ نمٹانے کے لیے پیٹرولیم لیوی بڑھانے پر غور بھی شروع ہو چکا ہے. دوسری جانب اسٹیٹ بینک آف پاکستان نے مانیٹری پالیسی کا اعلان کرتے ہوئے شرح سود میں 50 بیسس پوائنٹس کی کمی کر دی ہے, اور مانیٹری پالیسی کے اعلان کے بعد سود کی جو نئی شرح ہے وہ 10.50% مقرر ہو گئی ہے. اس پر ہم بات کریں گے. ہمارے ساتھ موجود ہیں ارشاد انصاری صاحب, نمائندہ ہیں ایکسپریس نیوز کے, اور اس کے ساتھ ساتھ معاشی تجزیہ کار ہیں. بہت شکریہ ارشاد صاحب ہمیں جوائن کرنے کے لیے. کیسے ہیں آپ؟ جی ٹھیک. ارشاد صاحب, سب سے پہلے تو ہم بات کریں شرح سود میں کمی کرنے کے حوالے سے. کیا اس میں کمی کرنا درست فیصلہ ہے, اور اس سے اقتصادی ترقی تو ہو سکتی ہے لیکن زر مبادلہ پر دباؤ بڑھے گا, آپ اس کو کیسے دیکھتے ہیں؟ دیکھیں, یہ فیصلہ تو اوورآل ٹھیک ہے, کیونکہ یہ بزنس کمیونٹی کی طرف سے کافی عرصے سے مطالبہ کیا جا رہا تھا کہ جب حکومت یہ کہہ رہی ہے کہ اقتصادی صورتحال بہتر ہو رہی ہے, اشاریوں میں جو ہے وہ بہتری آ رہی ہے, اور پھر جو اصلاحات کی گئی ہیں اس کے اثرات سامنے آنا شروع ہو گئے, تو پھر حکومت جو شرح سود ہے اس کو سنگل ڈیجٹ میں لائے تاکہ اکانومی میں کچھ گروتھ مزید جو ہے وہ بڑھے, تاکہ جو نجی شعبہ ہے اس کو بینکوں سے سختی جو ہے وہ فائنینسنگ مل سکے. جتنی فائنینسنگ زیادہ ہوگی تو وہ اتنی مینوفیکچرنگ میں لگے گی, ایکسپورٹ بڑھے گی, اور اکنامک ایکٹیویٹیز جنریٹ ہوں گی, اور اکانومی کا پہیہ چلے گا تو اس سے ریونیو بھی زیادہ آئے گا اور روزگار کے مواقع بھی ملے گی. ابھی جو
स्टेट बैंक ने देखें जो खुद अपनी जो पॉलिसी अनाउंस की है उसमें ये बताया है कि एक तो बेरोजगारी की शरह में जो है वो इजाफा हुआ है, और उसके साथ साथ उन्होंने ये भी बताया है कि जो FBR की टैक्स की जो कलेक्शन है वो सुस्ती का शिकार हुई है। तो जो आप रेमिटेंसेस की बात करें उसमें इसके अलावा भी फैक्टर्स होते हैं कि ज़र मुबादला के ज़खायर में जो है, तो उसमें एक फैक्टर सिर्फ ये नहीं है कि आप शरह सूद को अगर कम कर देंगे तो उससे जो है वो आपके ज़र मुबादला के ज़खायर। शाह साहब, आपने FBR के सरेंडर करने का जिक्र किया, उन्होंने हाथ खड़े कर दिए और जो टैक्स हदफ है वो बताया कि जी निस्फ साल के लिए 560 अरब रुपए का खसारा है। तो बगैर इस्लाहात तो हम फिर वहीं खड़े हैं ना जहां हम माजी में खड़े हुए थे। असल हमारा जो बुनियादी इशू है ना, देखें कि ये इस्लाहात का लफ्ज़ सुनते सुनते ना हमारे भी जो बाल हैं वो सफेद हो गए। मसला ग्राउंड रियलिटीज से आ जाता है। जब आप सिर्फ लिप सर्विस करते हैं या इस्लाहात को कागजों तक महदूद रखते हैं तो उसके आपका टारगेट सिर्फ ये होता है कि आपने वर्ल्ड बैंक को और आपने IMF को जो है वो राजी करना होता है कि उनकी जो कंडीशंस होती हैं उनको आपने फुलफिल करना होता है। तो उसकी वजह से फिर रेवेन्यू देर पा नहीं होता, लोग नए टैक्स नेट में नहीं आ पाते, जो पहले से टैक्स नेट में होते हैं उनको आप निचोड़ते रहते हैं। अभी भी आप जो फिगर देख लें तो उसमें जो सैलरी तबका है उससे सबसे ज्यादा जो है वो रेवेन्यू आपको हासिल हुआ है, और बिजनेस कम्युनिटी शोर ज्यादा मचाती है। और ये तो खुद IMF ने अपनी रिपोर्ट में भी कहा है कि पाकिस्तान में जो है वो माफियाज और इसी तरह जो अशराफिया है, जो बासर तबका है, वो जो है वो इकोनॉमी की राह में भी रुकावट है और वो बड़ी जो है वो मुश्किलात भी पैदा कर रहे हैं, नुकसान भी पहुंचा रहे हैं इकोनॉमी को। लेकिन बदकिस्मती से होता ये है कि क्योंकि उनके पास पैसा होता है, पावर होती है, और वो फिर स्ट्रीट पावर के लिए भी लोगों को हायर कर लेते हैं। एक्चुअल देखिए, मैं आपको एक थोड़ा सा एक पॉइंट बताऊंगा कि मैं ये बहुत अर्से से ये बात भी कर रहा हूँ कि जितनी हमारी ट्रेड बॉडीज हैं, चैम्बर्स हैं, उनमें अगर रियल जो उनके नुमाइंदे हैं उनको बिठा दिया जाए, जो ताजिर कम्युनिटी के मसाइल हैं या इकोनॉमी के जो मसाइल हैं उनको एड्रेस करने के लिए रिप्रेजेंट करें, तो फिर हमारे इकोनॉमी के इशूज हल हो सकते हैं। लेकिन बदकिस्मती से ऐसा नहीं होता। आज भी मैं कई FBR के चेयरमैन को ये कह चुका हूँ कि आप डेटा निकाल रहे हैं, और 2 चेयरमैन FBR ने मेरे साथ एग्री भी किया, और उन्होंने जब ताजिरों के साथ मुज़ाकरात के लिए बैठते थे तो उनके जो चुनिंदा जो उनके जो लीडर्स होते थे उनकी टैक्स रिटर्न की डिटेल लेके बैठ जाते। अच्छा। तो हम ये कहते थे कि आप डिटेल लेके बैठ के उनको जो है वो प्रेशराइज करने की बजाय आप मैकेनिज्म ऐसे बनाएं, आप DGTO जो है उसको इतना इफेक्टिव बनाएं कि जो सिर्फ जो टैक्स पेयर है, जो टैक्स देते हैं, ये नहीं है कि जो जीरो की रिटर्न फाइल करते हैं वो जो है वो चैम्बर की मेंबरशिप लेके चैम्बर के अहदेदार बन जाए, ट्रेड यूनियन के अहदेदार बन जाए। ये असल में जो बड़े लोग होते हैं, ताकतवर लोग होते हैं, पैसे वाले, उनके ये जो है ना माउथ पीस बन जाते हैं, उनकी ये आवाज बनते हैं। उन्होंने हुकूमत अगर कोई टैक्स लगाती है तो उसकी राह में रुकावट बनने के लिए वो जो है वो इनको यूज करते हैं, और वो हड़ताल, घिराव जिलाओ, और फिर हुकूमत को प्रेशराइज करके वो पॉलिसियां रिवर्स करवा लेते हैं। आप देखें CNIC की शर्त रखी गई, कितना कुछ हुआ, वो वापस हो गई। इसी तरह अभी इन्होंने जो है वो वैल्यूएशन जो है वो फिर ये अपने प्रेशर टेक्निक्स यूज करते हैं। आप सही फरमा रहे हैं। अच्छा, आगे जो सूरत हाल है, जो टैक्स हदफ की हम बात कर रहे हैं, नहीं पूरा हो रहा, मिनी बजट के इम्कानात रोशन हो गए, देख रहे हैं आप कोई मिनी बजट आता हुआ? देखिए, मिनी बजट नागजीर तो होता जा रहा है, अदरवाइज उनको IMF से एग्जेम्पशन लेनी पड़ेगी कि हमें जो है वो टैक्स का जो टारगेट है जो पहले रिवाइज किया गया है उसको मजीद रिवाइज करके जो है वो नीचे लाया जाए। और इसमें एक ये भी है कि जब आप IMF के साथ या किसी भी डोनर के साथ आप बातचीत कर रहे होते हैं तो उस वक्त आपको जो है वो जो रैशनल देने चाहिए वो सॉलिड और ग्राउंड रियलिटी पे देने चाहिए। आप रैशनल उस वक्त सिर्फ प्रोग्राम हासिल करने के लिए ऐसे दे देते हैं जो आपके गले पड़ जाते हैं। इस मरतबा भी ऐसा ही हुआ है कि उस वक्त भी IMF को हम ये कहते जरूर रहे हैं कि जो है टारगेट इतना नहीं होगा, कम रखें, लेकिन IMF ने तो खैर है उसने आपको पैसे दिए, उसने अपने रिकवर करने के लिए आप अपना जो है वो सारा प्लान लेना है आपसे कि आप पैसे इकट्ठे कहाँ से करेंगे या वापस कैसे करेंगे। तो आपको उस वक्त चाहिए था कि आप ये उनको बताएं कि इम्पोर्ट इतनी होगी, कंप्रेशन इतना रहेगा, महंगाई इतनी होगी, अब हमारे जो है वो एक्सपोर्ट इतनी होगी, या इकोनॉमी का इतना चलेगा, GDP इतना चलेगा। नॉमिनल ग्रोथ के साथ हम ज्यादा रिलाई करते हैं एडमिनिस्ट्रेटिव मेजर पे। एडमिनिस्ट्रेटिव मेजर बदकिस्मती से आज तक जितना भी टारगेट रखा गया वो होता नहीं है। अभी भी आप देखें कि रोजाना की बुनियाद पे आप अखबार देख लें, प्रिंट मीडिया देख लें, FBR इन्फोर्समेंट के नाम पे रोजाना जो है वो रेड करता है, इंसदाद स्मगलिंग की कार्रवाइयां करता है, टैक्स रोकने के लिए कार्रवाइयां करता है।
روزانہ 3 سے 4 خبریں تو میں روزانہ فائل کرتا ہوں اور تمام اخبارات فائل کرتے ہیں کہ اتنے ارب روپے کا جو ہے وہ ٹیکس ایویژن پکڑی گئی, اتنے کروڑ روپے کی جو ہے وہ اینٹی اسمگلنگ کی کاروائی کرتے ہوئے نان ڈیوٹی پیڈ اشیاء پکڑی گئی, گاڑیاں پکڑی گئی. لیکن مسئلہ یہ ہے کہ یہ جاتی کہاں پہ ہے, ان کو ایگزیکیوٹ کیوں نہیں کیا جاتا؟ اگر یہ پکڑی جاتی ہیں تو پھر ان پہ ڈیوٹی ٹیکسز لیے جاتے ہیں, ان کو آکشن کیا جاتا ہے, وہ ریونیو میں شو ہوتا ہے, نہیں ہوتا. پھر دوسرا یہ کہ اس وقت جو ہے وہ ہزاروں ارب روپے آپ کا لٹیگیشن میں پھنسا ہوا ہے. آپ لیگل فورم پہ جو ہے وہ طریقے سے آپ افیکٹو کاروائی نہیں کر پاتے, وہ ریونیو آپ کا پھنسا رہ جاتا ہے. ٹھیک ہے, درست فرما رہے ہیں, یہ سب تبدیلیاں کرنا ناگزیر ہے. بہت شکریہ ارشاد انصاری صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. بریک پر جائیں گے. پروگرام کے دوسرے حصے میں خوش آمدید. ٹاپ آف دی آر شامل کریں گے اپنا سیگمنٹ مائنڈ میٹرز, جس میں وقار احمد ملک آج بات کر رہے ہیں ہنزا میں لڑکیوں کے فٹ بال پریمیئر لیگ کی دلچسپ تاریخ پر. آئیے دیکھتے ہیں. السلام علیکم ناظرین, میں ہوں وقار احمد, آپ دیکھ رہے ہیں مائنڈ میٹرز. میرے ساتھ 2 مائنڈز بیٹھے ہوئے ہیں, ذیشان اور شبانہ. شبانہ جو ہے شبانہ اکرام یعنی اکرام اللہ بیگ, بہت ہی ایک کمال شخصیت ہے, سماجی رہنما ہیں. اکرام اللہ بیگ ان کی بیٹی ہیں, اور ذیشان جو ہیں وہ ایک کمال متحرک شخصیت ہیں, سماجی جو معاملات ہیں کام ہیں ان کے حوالے سے. لیکن ان دونوں کا جو نام ہے, مطلب ان کی اگر بہت ہی بنیادی شناخت دیکھی جائے تو وہ ہنزا پریمیئر لیگ ہے, اور ہنزا پریمیئر لیگ کے روح رواں ہیں, فاؤنڈنگ ممبرز ہیں. اور یہ جو ہم پاکستان کی ایک سافٹ امیج پوری دنیا میں دیکھتے ہیں, بہت ساری ایسا میڈیا یہاں پہ کوریج کے لیے آتا ہے جو کہ انٹرنیشنل ہم اس کو کہہ سکتے ہیں, انٹرنیشنل میڈیا یہاں پہ کوریج کے لیے آتا ہے اس پریمیئر لیگ کی. لیکن امیجن کیجئے کہ یہ پاکستان کا جو سافٹ امیج اس حد تک جو پوری دنیا میں گیا, اس کے پیچھے جو لوگ تھے ان سے بات کرنی ہے. ذیشان بھائی, آپ یہ بتائیے گا کہ آپ اس کی اگر تھوڑی سی جرنی بتا دیں, کیونکہ یہ غالباً 2025 میں جو ایچ پی ایل ہوا ہے یہ 14 ہے, 14 تو 14 سیزن تھا. تو اس کی اوورال یہ 14 سیزن تک کیا کیا چیلنجز رہے, کیسے یہ جرنی سٹارٹ ہوئی؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے تو آپ کا بہت شکریہ, آپ نے اس طرح کا ہمیں پلیٹ فارم دیا, آپ آئے, اور آپ میں فائنل میں بھی دیکھ رہا تھا, آپ فائنل میں بھی آئے ہوئے تھے. تو یقیناً یہ ہمارا جو نیشنل میڈیا ہے ان کی جو توجہ ہے ہمیں ریکوائرڈ ہے, ہمیں چاہیے, تاکہ ہم جو ہمارے مقاصد ہیں وہ ہم پورے کر سکیں. تو آپ کے سوال کی طرف آتے ہیں. تو ہنزا پریمیئر لیگ جو ہے بیسکلی یہ یقیناً 2025 کا تو نہیں ہے, لیکن اس کا جو اوریجن ہے یہ سٹارٹ ہوا تھا 2010 میں. ٹھیک ہے. تو ہمارے کچھ والنٹیئرز جو ہمارے سینئرز بھی ہیں, جنہوں نے یہ ایز اے ٹورنامنٹ یہ ایک ایونٹ سٹارٹ کروایا تھا, جس میں ہمارے ابھی بھی ہمارے ساتھ کام کرتے ہیں ندیم, جو کہ ہمارے فاؤنڈنگ ممبر بھی ہیں ایچ پی ایل کا. ٹھیک ہے. تو ون آف دا فاؤنڈنگ ممبر, تو جو ہمارے ساتھ ابھی بھی ایکٹیولی کام کرتے ہیں. تو 2010 میں بیسکلی ہنزا پریمیئر لیگ کا جو بنیاد رکھا گیا, جس کا مقصد جو آپ کے ہولسٹک ڈیولپمنٹ, فزیکل ایکٹیویٹیز اور سپورٹس کو پروموٹ کرنا, اور خاص کر یوتھ انگیجمنٹ, تاکہ یوتھ کی جو ٹائم ہے اس کی یوٹیلائزیشن رادر دین نیگیٹو چیزوں میں ہو. انہوں نے یہ جو ایونٹ رکھا, اس کی وجہ سے یوتھ پازیٹیو چیزوں کی طرف آئیں, پازیٹیو ایکٹیویٹیز کی طرف آئے, ہیلدی ایکٹیویٹیز کی طرف آئے. تو یہ بیسک جو آئیڈیا تھا یہ ہنزا پریمیئر لیگ کا تھا. اس میں شبانہ آپ بتائیے کہ جو ویمن لیگ آئی, یہ اس کا سٹارٹ کیسے ہوا؟ اور دیکھیے ایک مین لیگ کا سٹارٹ ہونا شاید اتنا چیلنجنگ نہیں ہو سکتا, ایڈمنسٹریٹو ہو سکتا ہے, مینیجریل ہو سکتا ہے کہ اس کو کیسے کرنا ہے. لیکن آپ کے ساتھ تو جو چیلنجز کئی ایسے سوشل مسائل ہوتے ہیں, تو ان سے کیا تھے اور کس طرح آپ نے ان سے نپٹا؟ ایگزیکٹلی, تھینک یو سو مچ سر, آپ کا بہت اچھا کوشچن ہے. جو ہنزا وومنس پریمیئر لیگ ہے یہ 2021 میں اوریجن میں آیا ہے. اس سے پہلے فیمیل بین پلیئر میں خود پلیئر رہی ہوں, پنجاب یونیورسٹی سے میں نے پڑھا ہے اسپورٹس سائنسز اینڈ فزیکل ایجوکیشن میں. تو جب میں خود فیلڈ میں تھی, جب میں پلے کرتی تھی, جب میں نیشنل پہ جاتی تھی, یہاں اتنا سپورٹ نہیں تھا کسی بھی آرگنائزیشن کی طرف سے. فیمیل کو مطلب وہ گراؤنڈ نہیں دیا جاتا تھا جو میل حضرات کے پاس ہوتا تھا. میرے پاس کوئی گراؤنڈ نہیں تھا. جو بہت چیلنجز میں نے فیس کی تھی بین اے پلیئر. ایک مشن تھا کہ جو میرے سے پچھلے کی جنریشن آ رہی ہے, میں نے ان کے لیے کچھ کرنا ہے.
when I was back from university in 2021, जब मैं यूनिवर्सिटी से वापस आई तो मैं बहुत सारे इदारों के पास गई थी कि मैंने फ़ीमेल के लिए कुछ करना है। 4 साल की डिग्री लेने के बाद ऑब्वियसली एक शहर में जाने के बाद वो चीज़ें आपके माइंड में आ जाती है कि इनको इतनी फैसिलिटीज़ है, और जिस जगह से मैं आई हूँ वहाँ पे फ़ीमेल्स के लिए कोई फैसिलिटीज़ नहीं है। 21 में आई, और 21 में आने के बाद मैं काफ़ी ऑर्गेनाइजेशंस के पास गई, बट नो वन एग्रीज। वाहिद ये था, हुंजा प्रीमियर लीग का भी एक विजन था कि इन्होंने भी फ़ीमेल के लिए कुछ करना था, और लकली मैं इनके पास पहुंची और मेरा और इनका साथ वहाँ से स्टार्ट हो गया। एज अ फाउंडिंग मेंबर HPL के जितने भी हजरात थे, मेंबर्स थे, उन्होंने HWPL का बुनियाद रखा वहाँ से आगे। ऑब्वियसली एक सॉरी, अब जितनी डिफरेंट बाकी जितनी लीग्स हुई यानी अपर हुंजा में ये इसके बाद हुई, जिस तरह गुलमित है या ऊपर जितनी गुलमित रिसेंटली स्टार्ट हुआ है, बहुत रिसेंटली। उससे पहले पसो वाला हुआ था। अच्छा, पसो वाला पहले पसो वाला उससे तो कहा 2018 में हुआ था। लेकिन पहली जो बुनियादें हैं इस पूरी प्रीमियर लीग तो 2010 की हैं, और फिर पसु जो है वो वुमेन में सबसे पहले आया, और 2021 में आप लोग आए फीमेल प्रीमियर लीग आई, हुंजा प्रीमियर लीग के जितने भी हमारे हजरात थे जो उस कैबिनेट में आए थे वो सारे फाउंडिंग मेंबर्स थे हुंजा वुमेन्स प्रीमियर लीग की। वहाँ से हमारी जर्नी स्टार्ट होती थी। ऑब्वियसली 1-2 फीमेल्स और पूरा एक माशरे में, एक सोसाइटी में इतने सारे फीमेल्स को एक ऐसे प्लेटफॉर्म पे ले आना बहुत बड़ी बात है, जहाँ पे मैं अकेली थी, मुझे नहीं मौका मिला था कि मैं ग्राउंड में आके खेलूं अपने भाई के साथ या अपने फैमिली के साथ। तो अब एक बड़ा चैलेंज था मेरे सामने, मैं हुंजा वुमेन्स प्रीमियर लीग की टीम के सामने। हमने सोच बदलनी थी कि जेंडर इक्वलिटी, यहाँ से हमारी काम स्टार्ट हो गया। ऑब्वियसली जब जितने भी हमारी इस कैबिनेट के मेंबर्स हैं वो सारे यूनिवर्सिटी ग्रेजुएट हैं, तो उन सब के हम सब में ना एक हमारा लकी पॉइंट ये है कि हम सब की जो माइंडसेट से थे वो बिल्कुल अप्रोच कर रहे थे एक दूसरे के साथ, मतलब एग्री कर रहे थे हर चीज़ में कि एक ऐसी कैबिनेट आपस में मिली थी कि हमने कुछ करना है फीमेल्स के लिए। अल्हम्दुलिल्लाह फिर वहाँ से हमारी जर्नी स्टार्ट हुई। 22 में हमने फर्स्ट सीज़न रखा। इतना सपोर्ट नहीं था, उन्होंने हमें बोला भी आप डिफरेंट जगह पे रखें, पोलो ग्राउंड में नहीं, साइड एरिया पे लेके जाएं, बट हमने फ़ाइट की, हमने करना है। जब अगर मेल हजरात इस ग्राउंड में आते हैं तो इतनी ही फीमेल की यहाँ पे जगह होती है। 22 में जब ये स्टार्ट हुआ और 25 का जो आज इस 25 का जो प्रीमियर लीग है उसमें आप कोई चेंज बिल्कुल 2022 में सपोर्ट इतना नहीं था, बिल्कुल हर दूसरा बंदा ये क्या हो रहा है, आप लोग इस तरह के माशरे में, आप लोगों को नहीं पता कल्चर हुंजा का, या फिर आपका ट्रेडिशंस आप लोग भूल गए हो, नॉर्म्स भूल गए हो, आप लोग फुटबॉल किस तरह खिला सकते हो फीमेल्स को। इस तरह की हमारे पास क्वेश्चंस आ रहे थे, और आज आप लोगों ने खुद देखा होगा मैदान, वो जो लोग बोल रहे थे आज वो लोग खुद हमारे लिए तालियां बजा रहे थे, वो खुद आए हुए थे हमारे गेस्ट बन के, हमारे ऑडियंस बन के वो खुद आए हुए थे। ये हमारे लिए थोड़ा सा आगे का बता दीजिए, इरादे क्या हैं, कहाँ तक जाना है हमारे लीग ने? लंबे हैं, बड़े हैं। ऑब्वियसली जब हम पहली बार आए थे तो हमारे पास कम फीमेल थी, मतलब थोड़ी सी फीमेल आई थी। अभी 250 फीमेल्स प्रीमियर लीग में शायद आपको टीम बनाना मुश्किल हो, टीम बनाना मुश्किल, टीम के अंदर प्लेयर की सिलेक्शन मुश्किल हो रही है। एग्जैक्टली ये एक हमारी यही सबसे बड़ी बात है। और ये सिर्फ हुंजा में नहीं होता, ये अक्रॉस GB की टीम्स आती हैं हमारे पास, पूरे गिलगित बल्तिस्तान के हर कोने से, इश्कोमन, गजर, मतलब सॉरी नॉट चित्राल, गजर, गिलगित, अपर हुंजा, लोअर हुंजा, हर जगह से हमारे पास टीमें आती है। अक्रॉस GB ये एक बड़ा इवेंट चलता है। हमारे इरादे कुछ इस तरह है कि हम सिर्फ स्पोर्ट्स के ऊपर काम नहीं कर रहे हैं। हमारे माशरे में आप लोगों ने देखा होगा कि हमारा यहाँ पे एक बड़ा जो मसला है मेंटल हेल्थ, फ्रस्ट्रेशन, ब्लैक मेलिन फीमेल्स के लिए, अभी मेल्स भी हो रहे हैं, ये नहीं कि सिर्फ फीमेल्स हो रही, हम इसके ऊपर भी काम कर रहे हैं। थर्ड हमारा जो पॉइंट है यूनिवर्सिटी स्कॉलरशिप, स्पोर्ट्स स्कॉलरशिप भी ने मैंने खुद 2017 to 21 में ग्रेजुएट हूँ पंजाब यूनिवर्सिटी की फुली फंडेड स्कॉलरशिप स्पोर्ट्स की। तो अब उसको हंट करने के लिए हम वेज दिखा रहे हैं कि हम यहाँ से जाके तो डायरेक्ट स्कॉलरशिप हासिल नहीं कर सकते। हमने इस प्लेटफॉर्म का मकसद यही है कि हम यहाँ प्लेयर्स बना रहे हैं और यूनिवर्सिटीज़ को दे रहे हैं। और वो कितनी बड़ी एक मिडिल क्लास के लिए सहूलत, बचत
کیونکہ والد کے لیے جو بیٹی کو پڑھانا چاہتا ہے وہ زیادہ اتنی بڑی فیس اور وہ سارا کچھ سیمیسٹر فیس، اور یہاں پہ آپ لوگوں کو پتہ ہے کہ ایگریکلچر کے علاوہ کچھ بھی مطلب اتنا نہیں ہو رہا. ٹوریزم کبھی چلتا ہے کبھی نہیں چلتا ہے، کیونکہ فلڈز کی وجہ سے ٹوریزم بھی ڈاؤن ہو گیا. تو یہ ایک پلس پوائنٹ ہے کہ ہمارے میل حضرات بھی ایچ پی ایل کے پلیٹ فارم سے جا رہے ہیں یونیورسٹیز کے لیے، ہماری فیمیل حضرات بھی ایچ ڈبلیو پی ایل کے پلیٹ فارم سے یونیورسٹیز کے لیے جا رہے ہیں. دیکھے کوئی صرف فٹ بال میچ ہو رہا ہے لڑکیوں کا اور کسی کو نہیں معلوم کہ بیسیکلی یہ تو ایک ایونٹ ہے، لیکن اس کے پیچھے جو سوچ ہے وہ اتنی بڑی ہے اور اتنا بڑا ویژن ہے، یہ بہت ہی کمال ہے. ذیشان بھائی آپ بتائیے، آپ کوئی ارادے آپ کے آگے کیا ہیں؟ پریمیئر لیگ کو کہاں تک لے کے جانا ہے؟ پریمیئر لیگ کے جس طرح شبانہ نے کافی ڈیٹیل میں آپ کو بتایا، جو 2000 بیسکلی یہ ہمارا ایز اے پریزیڈنٹ ہنزا پریمیئر لیگ یہ میرا 4واں سال ہے ہمارے کیبنٹ کا پورے. تو 2021 میں جب ہم ایز اے نیو کیبنٹ آئے تھے تو ہمارا ہمیشہ سے تھا کہ ہم خواتین کو کافی ہم موقع نہیں دے رہے، ان کے لیے کوئی سچ ہم کوئی ایکٹیویٹیز نہیں رکھ رہے ہیں. تو شروع سے ہمارے میل جو کیبنٹ تھا اس میں اس طرح کی آئیڈیاز اور ویژنس کے اوپر ہم ڈسکشنز کر رہے تھے شروع میں. خوبصورت بات ہے کہ یہاں کی میل سوسائٹی بہرحال بات تو کر رہی تھی نا آپ کے حوالے سے، یعنی آپ کی غیر موجودگی میں بہت بڑی بات جی. تو لکلی یہ ہوا کہ ظاہر سی بات ہے، ایک ہم جب شروع میں ہم سپانسرز کا ہم سوچ رہے تھے تو سپانسرز بھی کہہ رہے تھے کہ آپ ایونٹ خواتین کا رکھ رہے ہیں اور سپانسر لینے آپ سارے مرد آ رہے ہیں، تو یہ کیسے ہو سکتا ہے. تو اس جو سچویشن تھا اس نے ہمیں یہ سکھایا کہ ہمیں ایک خود مختار خواتین کا کیبنٹ ہمیں بنانا چاہیے. تو ہمارا اور ہمارا جو شروع میں جو ہمارا ویژن بھی تھا کہ ایک سیلف سسٹینیبل وومنز کیبنٹ بنے جو اپنی جو ایکٹیویٹیز ہیں صرف سپورٹ سے ریلیٹڈ نہیں، ہولسٹک ڈیولپمنٹ آف یوتھ ہے، مینٹل ہیلتھ کے اوپر ہے یا سپورٹس کے اوپر، یہ خواتین خود رکھوائے، یہ اس قابل ہو. یہ شروع میں جو میل کیبنٹ کا جو ویژن تھا یہ ہمارا تھا. اور لکلی ہمیں شبانہ جیسی ڈیڈیکیٹڈ ہماری سیزن 1 کی پریزیڈنٹ بھی رہ چکی ہے، پھر ون آف دا فاؤنڈنگ ممبر بھی ہے. تو ہم نے ساتھ مل کے جو آج آپ نے خود وٹنس کیا جو اچیومنٹس ہے، یقیناً وہ خوشی کے باعث ہیں. اور جو HWPL اور HPL کا جو اچیومنٹس ہے ہمارے علاقے میں یوتھ کے ہولسٹک ڈیولپمنٹ کے اوپر، ہر سال ہم سیشنز رکھواتے ہیں لڑکیوں کے لیے جس میں سائبر سیکیورٹی، مینٹل ہیلتھ، ہاؤ ٹو ہینڈل سوشل میڈیا اور سیلف ڈیفینس. جس طرح انیتا کریم ہے جو فرسٹ MMA فیمیل آرکیٹیکٹ ہو از آلسو فرام ہنزا، تو ان انیتا جیسے جو ہمارے ہیروز ہیں پاکستان کے، ہم ان کو بلاتے ہیں، ان کے تھرو ہم سیلف ڈیفینس کے سیشنز دیتے ہیں جس میں خواتین تاکہ ان سے سیکھے اور ان کو اپنا انسپریشن بنائے، ان جیسے سٹارز کو ان کو دیکھ کے چلے. تھینک یو ویری مچ ذیشان، تھینک یو ویری مچ شبانہ. آپ کے ساتھ بیٹھنا اعزاز سے کم نہیں ہے اور بڑا فخر ہوتا ہے. دیکھتے رہیے مائنڈ میٹرز. ویلکم بیک ٹو ایکسپریسو. اور اب آپ کی ملاقات کرواتے ہیں پاکستان کے معروف سٹنٹ مین سلطان گولڈن سے، جنہوں نے تیز ترین ریورس کار دوڑانے کا عالمی ریکارڈ توڑ دیا ہے. سلطان گولڈن نے تیز ترین ریورس ڈرائیو میں 1 میل کا فاصلہ 57 سیکنڈز میں طے کیا. تیز ترین ریورس ڈرائیو کا ریکارڈ امریکی سٹنٹ مین نے 2022 میں قائم کیا تھا، اور جو امریکن سٹنٹ مین ہیں انہوں نے 2022 میں تیز ترین ریورس کار ڈرائیو میں 1 میل کا فاصلہ 1 منٹ 15 سیکنڈ میں طے کیا تھا. اور سلطان گولڈن نے دور مقام سے ریورس ریمپ جمپ میں 121.72 فٹ فاصلے کا جمپ کیا. دور مقام سے ریورس ریمپ جمپ کا سابقہ جو عالمی ریکارڈ ہے وہ 89 فٹ 3.25 انچ طویل تھا. اسی پر ہم بات کریں گے. ہمارے ساتھ موجود ہیں سلطان گولڈن، ورلڈ ریکارڈ ہولڈر، سٹنٹ مین ہیں. السلام علیکم سلطان صاحب، صبح بخیر، آپ کیسے ہیں؟ جی وعلیکم السلام. سلطان صاحب آپ کے وقت کا بہت شکریہ. سب سے پہلے تو آپ کو بہت بہت زیادہ مبارکباد. کس طریقے سے آپ نے یہ جو سٹنٹ ہے اسے 57 سیکنڈز میں مکمل کیا، ورلڈ ریکارڈ ہی توڑ دیا آپ نے.
जी अल्हम्दुलिल्लाह, ये अल्लाह की मेहरबानी से, पाकिस्तान की आवाम की दुआओं से, बल्कि मुस्लिम उम्मा की कई दोस्त हमारे जो उनको सबको पता था कि ये रिकॉर्ड करना जा रहा है, उनकी दुआओं की बरकत से अल्लाह पाक इस रिकॉर्ड में मुझे कामयाबी नसीब फरमाई। तो इसमें से जो जैसे आपने कहा था कि ये जो एक है फास्टेस्ट रिवर्स ड्राइव, जो मैंने सबसे पहले रिवर्स पर गाड़ी ड्राइव किया, ये एक अमेरिकन ने 2022 में 1 मिनट 15 सेकंड अशारिया 18 में इस रिकॉर्ड को बनाई थी। और इसके लिए जो है ना, आप अगर उसका रोड देखें ना, वो बिल्कुल स्ट्रेट है, सीधा है, उसमें कोई मतलब टर्न नहीं है, क्योंकि रिवर्स में टर्न को मतलब कवर करना उसमें महारत बहुत मुश्किल होता है, क्योंकि सीधा ड्राइव में तो फिर भी उसका सिस्टम गाड़ी का ऐसी बनी होती है, रिवर्स में ये नहीं होते। इसके लिए कोई ऐसी गाड़ी में सिस्टम, आप उसमें अल्ट्रेशन भी गिनीज बुक ऑफ वर्ल्ड रिकॉर्ड का ये रूल रेगुलेशन है कि आप इसमें अल्ट्रेशन नहीं कर सकते, इसमें मॉडिफिकेशन नहीं कर सकते, इसमें सेफ्टी किट नहीं लगा सकते। मैंने वीडियो भी आपको सेंड किया, आप उसमें देखे कि गाड़ी के बिल्कुल नॉर्मल हालात में होती है, उसमें कि हाँ जो जंप की गाड़ी है उसमें सेफ्टी किट भी लगती है, उसमें मॉडिफिकेशन भी कर सकते हैं, इसमें आप नहीं कर सकते। इसमें जो है अल्लाह पाक ने मुझे बहुत, मैं कहता हूँ अल्लाह पाक ने मुझे नवाजा, और अल्लाह रब्बुल इज्जत के बाद मेरे साथ जो मेरी सरपरस्ती हुई वो जनाब फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर साहब ने, और इसी सरकार से जो हमारे ट्रेल कोर की जो जनरल साहब है राहत नसीम अहमद खान साहब, और हमारी जो बलूचिस्तान की वज़ीर आला है सरफराज अहमद बुख्ती साहब, और DHA कोयटा ने ताउन किया कि हम दिन रात इसके लिए, हमने 4 महीने यहाँ मुसलसल इस मेहनत में लगे हुए थे। उसके बाद एक कामयाब ये जो है ये प्रोजेक्ट पाए तकमील तक पहुंची। ज़बरदस्त। अच्छा सुल्तान साहब, बाइक से शुरू होने वाला आपका ये सफ़र 90s में शायद ये शुरू हुआ, जिस तरीके से आपने स्टंट्स करने शुरू किए, फिर यहाँ तक आप पहुँच गए, इतना तवील सफ़र था। सबसे मुश्किल दौर कौन सा था, सबसे मुश्किल रिकॉर्ड कौन सा रहा आपका? मैडम मैं सन 90 से नहीं कर, मैंने सन 87 में तो आलमी रिकॉर्ड मोटर बाइक का बनाया था हासिल केटल शो में 249 फीट, और ये जिसमें गलतफहमी से मैं चूंकि यहाँ पे अपना काम में मसरूफ था, मैं भी उस पर कोई तवज्जो न दे सका। इसको स्टंट नहीं कहते, स्टंट उसको कहते हैं अगर आप फिल्मों में आपने देखा होगा कि एक जंप आ रहा है, जंप हो रहा है, और उसमें बाद में उस पर जब कैमरा को क्लोज कर देते हैं तो वहां पे हीरो नजर आता है, जंप कोई और करता है, और उस जो जंपर होता है उसको स्टंटमैन कहते हैं। वो जो हीरो असल होता है ना, वो खुद जंप नहीं करता है। ये यहाँ पे जैसे मतलब मेरे जो है इसमें ये मोटर स्पोर्ट्स है, अगर आप इसका गिनीज बुक ऑफ वर्ल्ड रिकॉर्ड में देखे उसमें भी स्पोर्ट्स के शोबे में आता है। और इसके एक जो है ये भी है कि इनमें जैसे दुनिया के सबसे पॉपुलर गेम मोटर स्पोर्ट्स, अगर स्पोर्ट्स की चैनल हम देखें, 10 स्पोर्ट्स है, स्टार स्पोर्ट्स है, उसमें सबसे ज्यादा जो दिखाई जाती है वो मोटर बाइक मोटर कार के इवेंट्स होता है, उसके बाद फुटबॉल होता है, उसके बाद बाकी शोबे आता है, मैं उसमें तफसील में नहीं जाता। मैं इतना वजाहत कर दूं, मुश्किलात इसमें काफी आए, ये मैं सन 82 से इस काम को कर रहा हूँ और बहुत मुश्किल आता है। और सुल्तान साहब एक्सक्लूसिवली एक्सप्रेस न्यूज़ की स्क्रीन्स पर अभी हम दिखा रहे हैं जो मोटर स्पोर्ट्स आपने शुरू की, जो बाइक से आपका सफ़र शुरू हुआ, और कितनी ज़बरदस्त तरीके से आपका कंट्रोल है अपनी बाइक के ऊपर, और किस तरह से आप उसको लेकर चल रहे हैं, इतने हाई जंप्स हैं, और ये सिर्फ और सिर्फ एक्सप्रेस न्यूज़ की स्क्रीन्स पर अभी ये चल रहे हैं विजुअल्स। मैं यही जानना चाह रही थी कि कार जो है उस पर इस तरीके से स्टंट्स करना या फिर इस तरीके से चलाना उसको मुश्किल है, या फिर बाइक ज्यादा मुश्किल है? देखो मैं एक छोटी सी वजह कि बाइक इसके लिए जो बनी हुई होते हैं वो स्पेशल जंप के लिए, जैसे हर बाइक इसमें रेसिंग बाइक भी होते हैं, मड बाइक भी होता है, बड़े बड़े जो है उसका हर चीज हर कंपनी ने बनाई। इस तरीके से कार भी जंप के लिए स्पेशल बनी हुई होता है, उसका कीमत इतना ज्यादा है कि हम सोच भी नहीं सकते। वो विदाउट ड्यूटी अगर हम गूगल पे हम सर्च करें जिससे उन्होंने वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाई है, वो गाड़ी का कीमत अमेरिका में 25 करोड़ रुपया है विदाउट ड्यूटी, और अगर हम यहाँ लेंगे तो कितना 300% उस पर ड्यूटी, ये तो 1 अरब रुपया का बनता है। हमने तो नॉर्मल गाड़ियों के अंदर जो है उसमें से उसी को तैयार किया, और उसका वो आते ही नीचे जब आ जाता है, इसमें इतना झटका लगता है कि इंसान
اب میں مطلب بڑی بات نہیں کروں گا. ہم نے ایک جو جس دن میں 13 دسمبر کو الحمدللہ میں نے یہ ریکارڈ ریورس جمپ کیا, اس سے ایک دن پہلے 12 دسمبر کو میں نے ریہرسل جمپ کیا تھا, اور اس میں سے 165 فٹ میں نے جمپ کیا. مگر وہ ہم نے پھر اس لیے کیونکہ اس میں جھٹکے بہت زیادہ لگے, اس میں یہاں تک کہ آدمی سوچ نہیں سکے, اسٹیئرنگ باہر نکالا جاتا ہے اور سینے پہ لگتا ہے. یہ جو چیزیں ہوتا ہے, یہ میڈم بات یہ ہے کہ اس کے لیے باقاعدہ پریکٹس ہوتا ہے, ہم باقاعدہ پریکٹس کر رہے تھے, اور اس کے الحمدللہ اس کے بعد اللہ پاک نے مجھے اس میں کامیابی دی. ویسے آپ کو خطروں کی کھلاڑی کہیں تو وہ غلط نہیں ہوگا, اور جس طریقے سے آپ ابھی تک کر رہے ہیں, آپ نے بتایا کہ 82 سے آپ کا یہ سفر شروع ہوا ہے, میرا خیال ہے 1995 کی وہ ویڈیو ہے جو ابھی ہم سکرینز پر چلا رہے تھے, برننگ کار جمپ آپ نے کیا تھا, وہ میں نے فیصل آباد میں برننگ کار والا, ذرا وہ بتائیے گا. آگے بھی ویسا ہی کچھ ریکارڈ بنانے کا ارادہ ہے آپ کا؟ ابھی جو میں آپ کو وضاحت کروں, یہ جو ریورس جمپ ہے دنیا میں نے سب سے پہلے متعارف کرایا. 1995 میں نے جو ہے اس کو وہاں پہ فیصل آباد اسٹیڈیم کے اندر میں نے ریورس جمپ کیا, برننگ کار جمپ کیا. مگر اس کے بعد میں تبلیغ میں چلا گیا اللہ کی مہربانی سے. اس کے بعد میں نے بولا شاید یہ جائز نہیں ہوں گے, پھر میں نے فتوا لیا, کہتے جائز ہے. پھر بزرگوں نے بھی اجازت دی کہ اللہ پاک جو ہے ہمیں اس کا خیر کا ذریعہ بنائے, لوگوں کے لیے شر کا ذریعہ نہ بنائے. اب ہمارے نوجوان جو جس طریقے سے روڈوں پہ ویلنگ کرے, روڈوں پہ موٹر بائک کاروں کا چلا, یہ اس کے لیے الاؤڈ نہیں ہے. اس لیے اپنے آپ کو بھی ہلاکت میں ڈال رہا ہے اور اپنے گھر والوں کو بھی پریشانی میں ڈال رہا ہے. تو اس کے لیے گورنمنٹ کو چاہے کہ آپ اتنا پیسے جو ہے اس کی کنٹرول کرنے کے لیے لگا رہے نہیں ہو, تو بھائی اس کے لیے ہمیں زمین دے دے, اس میں اکیڈمی بن جائے, سارے دنیا کے لوگ نوجوانوں کو تیار کر کے اس کو سارے دنیا میں بھیج جائیں گے سے, اور لوگ باہر سے بھی آئیں گے اور زیر مبادلہ بھی لائیں گے. جو دوسرا ریکارڈ میں نے بنایا اس کا نام ہے فاردسٹ ریورس جمپ, جس کو مطلب جو ریورس میں نے جمپ کیا اس کے گینیز بک آف ورلڈ ریکارڈ میں یہ بھی امریکہ نے بنائی تھی 2014 اپنے پہلے آپ بتائی تھی. یہ ریکارڈ کے لیے آپ گاڑی میں موڈیفیکیشن بھی کریں, میں نے ویڈیو بھی آپ کو بھیجی ہے کہ اس کے اندر ہم نے سیکورٹی کے لیے جو ہے اس میں جو ہے پائپیں وغیرہ بھی لگائی ہوئے. یہ سب چیزیں دیکھو میڈم, دنیا میں جب ایک جمپر ہوتا ہے ان کے ساتھ اتنا بڑا ٹیم ہوتا ہے کہ پلیٹ فارم کے لیے وہ نہیں کھڑا ہوتا ہے, پلیٹ فارم خود نہیں بناتا ہے, اور وہ اس کے لیے گاڑی میں کے اندر جو سیفٹی کٹ نہیں لگاتے, اس میں گاڑی میں موڈیفیکیشن, یہ سب مجھے خود کرنا پڑا. یہ سب میں اگر اس پر جو میں دوسرے سے کرتا ہے اس میں سے کروڑوں روپیہ اور لگنی تھی. لیکن آپ نے زبردست کام کیا ہے, ریکارڈ توڑے ہیں. ہم آپ کے مشکور ہیں کہ آپ نے میں جو سلطان گولڈن صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے, اور وہ یہی کہتے کہ یہ سٹنٹس آپ نے گھر میں نہیں کرنے ہیں, یہ بغیر کسی سپرویژن کے اور پریکٹس کے, ٹریننگ کے یہ نہیں کیے جا سکتے. ابھی ہم بریک پر جائیں گے. طرح سے ہم نے ذکر کیا اس سفاکیت, بے رحمی اور انسانی بے حرمتی کے واقعے کا جو آج سے 11 سال قبل پھولوں کے شہر پشاور میں پیش آیا, جہاں کئی ننھی کلیوں کو کھلنے سے پہلے ہی مسل دیا گیا. وہ اسکول جہاں تعلیم کو پروان چڑھنا تھا, وہاں خون کی ندیاں بہا دی گئیں اور 132 طلباء سمیت 149 افراد کو شہید کر دیا گیا. اس دلخراش واقعے نے پوری قوم کو جھنجھوڑ کر رکھ دیا تھا, وہیں پوری قوم کو متحد بھی کر دیا تھا. اس سانحے کا ہر شہید اور غازی پاکستان کا فخر ہے. انہی غازیوں میں سے ایک نوجوان احمد نواز ہیں. وہ احمد نواز جنہوں نے اے پی ایس کے سانحے میں اپنا ایک بھائی کھویا, مگر انہوں نے اس کرب کو گلے نہیں لگایا بلکہ اس کو شکست دی, اور جس تعلیم کو دہشت گردوں نے روکنے کی کوشش کی اسی کو ہتھیار بنایا اور دنیا کو ثابت کر دکھایا کہ میں ہمت بہادری ان کی داستان ہوں. احمد نواز بے نظیر بھٹو کے بعد دوسرے پاکستانی ہیں جو آکسفورڈ یونیورسٹی یونین کے صدر رہے. مزید ایکسکلوزیولی ہمیں جوائن کیا احمد نواز نے, ان سے بات کریں گے. بہت شکریہ آپ کے وقت کا احمد. اے پی ایس سانحے کو 11 سال مکمل ہو چکے ہیں اور آپ کو برطانیہ شفٹ ہوئے. اپنے تعلیمی کریئر کے بارے میں ہمیں بتائیں کہ کن کن مشکلات کا سامنا آپ کو کرنا پڑا اور آج کل آپ کیا کر رہے ہیں. سب سے پہلے تو بہت شکریہ آپ کے انوائٹ کرنے کا. 16 دسمبر کے اس حادثے کو 11 سال ہو گئے, لیکن اس کے جو زخم ہے ہم سب کے لیے وہ ابھی بھی تازہ ہے. اس کے جو درد ہے ہر سال اس دن وہ تازہ ہو جاتے ہیں, اس لیے کیونکہ جو فیملیز جنہوں نے اپنے بچے کو اس حادثے میں, فیملیز جنہوں نے اپنے والدین کھوئے جو ہمارے اساتذہ کرام تھے, اور جو زخمی ہوئے, اور جو بچے جنہوں نے اپنی آنکھوں سے اس باربیریٹی کو ہوتے ہوئے دیکھا, no one can forget anything that happened that day. پورا پاکستان یہ 16 دسمبر کا حادثہ نہیں بھول سکتا, اس لیے because it was undoubtedly one of the darkest days in the history of Pakistan. تو اس حادثے سے 11 سال تو ہو گئے, لیکن ان فیملیز کے لیے جو اس حادثے سے
افیکٹ ہوئے تھے تو ان کے لیے اٹ از ون آف دا موسٹ ڈیفیکلٹ ٹائم آف دا ایئر. 16 دسمبر جب ہر سال یہ دن آتا ہے تو اٹ از اے ٹف ڈے فار اس, اے ٹف ڈے ٹو ریممبر آل دا لاس اینڈ ٹو ریممبر واٹ وی آل وینٹ تھرو. اس حادثے سے آگے آ کر جب ہم یو کے میں پھر آئے علاج کے لیے تو ایک بہت سخت وقت تھا ہماری فیملی کے لیے, اس لیے کیونکہ میں نے خود اپنا بھائی کھویا, حارث نواز شہید, اس کے علاوہ کافی سارے دوست میں نے کھوئے, اور میں خود آئی واز فائٹنگ فار مائی لائف ان دا ہاسپٹل. تو اس طرح کے وقت میں جب ہمیں اپنے وطن سے ہم بچھڑ گئے, ہم آ کے یہاں پہ ملک غیر میں علاج کے لیے آئیں, تو اٹ از اے ویری ٹف ٹائم فار اینی ون. آئی تھنک اٹ لکس ایزی فار پیپل ٹو سے کہ آپ جا کے باہر چلے گئے وغیرہ. اٹ از این انکریڈبلی ٹف ٹائم ٹو لیو یور لوڈ ونس, ٹو لیو یور کنٹری پیپل اینڈ ٹو کم آؤٹ ان ٹو اے فارن کنٹری فار ٹریٹمنٹ. تو ایک بہت سخت وقت ہے, لیکن جو ہمارے ہم وطن ہیں, جو میرے پاکستانی بھائی بہن ہیں, اتنی سپورٹ ہمیں ان سے ملی ہے کہ ان دا آفٹر میتھ آف دس ہول تھنگ, جب علاج میرا یہاں پہ شروع ہوا, اس کے ساتھ ساتھ ہی میں نے پھر ایک ارادہ کیا کہ انشاءاللہ اس کے بعد میں اپنی بھرپور کوشش کروں گا کہ پوری دنیا بھر میں اس طرح کے حادثات دوبارہ نہ ہوں. تو دیٹ واز دا ڈیڈیکیشن, the commitment that I made at that time because of the love that Pakistanis showed me. اور اس سے آگے آ کے پھر میں نے گلوبل کیمپینس چلائی, اور پوری دنیا بھر میں میں نے ایک ایسی جدوجہد کی کہ پاکستان کی جو ایک پازیٹیو ریپرزنٹیشن ہے میں نے ہر سٹیج پہ لے گیا. مشکلات اس جرنی میں بہت تھے, پڑھائی میں بھی بہت تھے, اس لیے کیونکہ اس طرح کے حادثے سے آگے آ کر پڑھائی میں دوبارہ ایڈجسٹ ہونا, ٹو فوکس آن these ordinary things in life again, it's one of the most difficult things. لیکن اللہ کے کرم سے اور پاکستانیوں کی محبت سے یہ جو آج میں اس جگہ پہ بیٹھا ہوں, تو it is definitely all the dedication to those families, to the Pakistanis, and of course to Allah for his help in this. بالکل بالکل. اچھا احمد, آپ آکسفورڈ یونیورسٹی یونین کے صدر بھی بنے, اور پھر ان 10 سالوں میں بتائیں کہ کیا کیا اچیومنٹس ملی اور کون کون سے ایوارڈ آپ نے حاصل کیے. حال ہی میں آکسفورڈ یونیورسٹی ڈیبیٹ میں ہم نے دیکھا کہ پاکستان کا مقدمہ آپ نے لڑا, اور کیا خوب لڑا. یہاں پر جب میں نے اپنی تعلیم شروع کی, یہاں پہ میں نے مجھے ایک اسکالرشپ ملی یو کے کا جو ٹاپ اسکول ہے, کنگ ایڈورڈ اسکول. تو وہاں پہ میں نے میرٹ اسکالرشپ میں پڑھ کے آئی اپلائی ٹو آکسفورڈ. جب آکسفورڈ میں میرا داخلہ ہوا, when it was confirmed, it was I think one of the greatest days of my life کہ اس آرمی پبلک اسکول کے سانحے سے آگے آ کر اس طرح کی ایک ایڈورسٹی which should be life breaking for most people, but I came forward and I got admitted into the best university in the world, was a testament to our resilience and also a message to terrorism globally. آکسفورڈ یونیورسٹی میں پھر اللہ کے کرم سے آئی بیکیم دا سیکنڈ ایور پاکستانی آفٹر بے نظیر بھٹو ٹو بیکم پریزیڈنٹ آف دا آکسفورڈ یونین. اینڈ یہ ایک بہت بڑے فخر کی بات ہے ہمارے قوم کے لیے, ہمارے لیے, میرے لیے ایک بہت بڑے فخر کی بات ہے کہ میں پاکستان کو اس طرح ریپرزینٹ کر سکا آکسفورڈ یونین میں. تو اس کے ساتھ ساتھ پھر ہم نے بہت ریپرزنٹیشن بھی کی, بہت سارے ایوارڈ سے اللہ تعالیٰ نے نوازا. اس میں برٹش امپائر میڈل ہو گیا, آنرری ڈاکٹریٹ مجھے ملے ڈیانا پرائم منسٹر کی طرف سے. تو a lot of different awards, یہ سارے ایوارڈ میں جو ہماری فیملیز ہیں اے پی ایس کے شہداء کی فیملی ہیں, میں ان سب کو یہ ایوارڈس ڈیڈیکیٹ کرتا ہوں, اس لیے کیونکہ ان کی جو بہادری ہے, ان کی جو جرت ہے, I think no one in this world can meet that. سو ان کے لیے ان کو میں سیلوٹ پیش کرتا ہوں, ان کو میں اپنا رسپیکٹ پیش کرتا ہوں, اینڈ آئی ہوپ ان کے ساتھ ان کو میں دعائیں دے رہا ہوں کہ ہماری فیملی کے ساتھ ساتھ یہ ساری شہداء کی جو فیملیاں ہیں, اللہ ان سب پہ رحم کریں. تو بہت سارے ایوارڈ اس پچھلے سال میں ملے, اور ایک بہت زبردست مہم چلی ہے, ایک بہت زبردست جدوجہد چلی ہے, اور انشاءاللہ دس از جسٹ دا بگننگ. فار دا نیکسٹ 20, 30, 40 years we will do much more than this for Pakistan انشاءاللہ. ابھی آپ نے دیکھا ہوگا جو ڈبیٹ ہوئی ہے آکسفورڈ میں, I had the privilege and the honor to represent my country Pakistan in front of India. وہاں پہ ہم نے انڈیا کے ساتھ ڈبیٹ کیے ہیں, ان کو ہم نے شکست دیا ہے گلوبل پلیٹ فارم پہ, جہاں پہ ہم نے ہائی لائٹ کیا that India is using its populism and its regime to attack Pakistan. It's using Pakistan to fuel its regime. So there were a lot of very important things about India's approach to Pakistan that we needed to expose at the global stage, جو ہم نے کیا اس ڈبیٹ میں. So I think in that sense, it is a very proud moment for me to come from this APS incident
to have the support of my country people and to represent Pakistan at such global stages. You are doing Ahmed, اور such huge appreciation for you. جس طریقے سے اپنے سارے awards آپ APS کے شہداء کے نام ان بچوں کے نام کر رہے ہیں, جس طرح ان کے والدین کے ساتھ آپ کھڑے ہیں اور ان کو دعائیں دے رہے ہیں, زبردست. آپ مجھے یہ بتائیں کہ لاء کی ڈگری آپ کر رہے ہیں وہاں سے, کتنی کمپلیٹ ہو گئی ہے ڈگری؟ اپنی ڈگری کے حوالے سے بھی ہمیں بتائیں. جی بالکل, تو آج کل میں لاء اسٹڈی کر رہا ہوں لنڈن میں. And it is a very exciting time for me because law is something that I have found always to be fascinating and at the foundations of every society. So I'm studying law at the moment, inshallah, for the next few years. I'm hoping to be practicing law and alongside that, inshallah, continue to do my campaigns and do advocacy for young people all around the world globally. Right. اپنے فلاحی کاموں کے حوالے سے بھی ذرا ہمیں کچھ بتائیں, کیا کیا کر رہے ہیں؟ جی تھینک یو فار دا کویشچن. اس لیے کیونکہ میں تقریباً 11 سال جب یہ حادثہ ہوا اس کے بعد میں نے جب یہ جدوجہد شروع کی, آئی ہیو کنٹینیوسلی فوٹ فار ایوری ینگ پرسن ان دا ورلڈ اینڈ ان پاکستان. تو بہت سے پروجیکٹس ہم نے کیے ان دا پاسٹ. ہم نے جو سیرین ریفیوجیز ہیں لیبنان میں ان کے لیے ہم نے ایک اسکول بنایا. ہم نے بچوں کو اسکالرشپس دی قبائلی علاقوں میں, اور دنیا بھر میں میں نے ہر جو کانفرنسز ہیں ان پہ آ کے جو ہماری یوتھ کی اسٹرگلز ہیں میں نے ان کو ہائی لائٹ کیا. تو اٹ ہیز بین اے گریٹ پلیجر فار می. ابھی گوئنگ فارورڈ آئی ہیو اے ویری ایکسائٹنگ project that I want to share soon, inshallah. We're planning something really exciting for the young people of Pakistan. And میں نے جو پرائم منسٹر صاحب کی یوتھ پروگرام ہے, رانا مشہود صاحب لیڈز اٹ. It's a great program. They have been doing a lot of great work for Pakistani youth. اور میری امید ہے انشاءاللہ کہ ان کے ساتھ اکٹھا ایک پاکستانی یوتھ کے لیے ایک زبردست پروگرام, ایک ورلڈ کلاس ہسٹورک پروگرام ہم ان کے لیے آرگنائز کریں. That will bring them up to the global level, to the global stage, inshallah, with in line with everyone else in the world. تو میرے بہت زبردست پلانس ہیں انشاءاللہ فار دا نیئر فیوچر, اینڈ وی ول اناؤنس دوز ونس وی آر ریڈی انشاءاللہ. اور امید ہے کہ جو پاکستانی یوتھ ہیں وہ اس میں پارٹیسپیٹ بھی کریں گے, انوالو بھی ہوں گے انشاءاللہ, اور ان کو ہم سپورٹ دیں گے تاکہ وی کین ٹیک دا پاکستانی یوتھ فارورڈ اینڈ ٹیک پاکستان ٹوگیدر ود اس فارورڈ انشاءاللہ. سو مچ. احمد نواز ہمارے ساتھ موجود تھے اور ہم سے بات کر رہے تھے, ان کے اچیومنٹس پہ بات کر رہے تھے. ابھی ہم بریک پر جائیں گے. ویلکم بیک ٹو ایکسپریسو. پروگرام کا آخری حصہ ہم نے کہا پی ایس ایل کا ذکر ضرور کریں. نیو یارک کے ٹائمز اسکوائر میں پاکستان سپر لیگ پی ایس ایل کے رنگ بکھر گئے. ٹائمز اسکوائر پر پی ایس ایل ٹرافی کی نمائش نے جو شائقین کرکٹ ہیں ان کو مزید جوش و خروش دے دیا. شدید سردی کے باوجود بڑی تعداد میں فینس جو تھے وہ ٹائمز اسکوائر پہنچے اور پی ایس ایل ٹرافی کے ساتھ انہوں نے تصاویر بنائی. ٹرافی کو خصوصی بس کے ذریعے ٹائمز اسکوائر پہنچایا گیا تھا, اور پاکستان ٹیم کے جو کھلاڑی ہیں جن میں شان مسعود ہیں, سلمان علی آغا ہیں, فہیم اشرف ہیں, سائم ایوب ہیں, سعود شکیل اور ابرار احمد ٹرافی کے ہمراہ اس تقریب میں موجود تھے. اور اس کے ساتھ ساتھ چیئرمین پاکستان کرکٹ بورڈ محسن نقوی اور سی ای او پی ایس ایل سلمان نصیر بھی اس موقع پر شریک ہوئے. فینس نے کھلاڑیوں اور چیئرمین پی سی بی کے ساتھ تصاویر لینے کے علاوہ پاکستانی ٹیم کے لیے نیک خواہشات کا اظہار بھی کیا. ڈفرینٹ روڈ شوز کرائے جا رہے ہیں پی ایس ایل کی پروموشن کے لیے. تو جناب ہم بڑے ہو گئے, ابھی سے پی ایس ایل کے لیے ڈیٹس اناؤنس ہو گئی ہیں, تو دیکھتے ہیں کس طرح کے ٹاکرے ہوتے ہیں اس بار. اس کے ساتھ ہی ہم آپ سے اجازت چاہیں گے. ملاقات ہوگی کل. اپنا خیال رکھیے گا, فیڈ بیک ضرور دیجیے گا. اللہ حافظ.